बुलेटिन के आगाज में शामिल करते हैं अहम खबर। आईएमएफ की कड़ी शराइत, महंगाई का नया तूफान आने को तैयार। हजारों अशिया की कीमतों में इजाफे का खदशा, लग्जरी अशिया पर टैक्सों में इजाफे की तजवीज, दरामदी मोबाइल फोन्स पर सेल्स टैक्स की शरह बढ़ाने की तजवीज। मिनी बजट से पहले 115 अरब रुपए के टैक्सेस लग गए। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा रोही वकास अजीम से। जी वकास अजीम, बताइएगा कौन कौन सी अशिया आज महंगी होने जा रही है? जी, हुकूमत ने IMF की शराइत को पूरा करने के लिए आज मिनी बजट लाने का फैसला किया है और आपसे थोड़ी देर बाद वफाकी वज़ीर खजाना इसहाक डार कौमी असम्बली के इजलास के दौरान फाइनेंस बिल पेश करेंगे, जिसके तहत सैकड़ों ऐसी अशिया हैं जिनके ऊपर टैक्सेस लगाए जा रहे हैं। FBR ने आपसे थोड़ी देर पहले ही सेल्स टैक्स की शरह को 17% से बढ़ाकर 18% करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसके बाद सैकड़ों ऐसी अशिया हैं जो कि महंगी हो जाएंगी। सेल्स टैक्स की शरह बढ़ने से हुकूमत को 55 अरब रुपए की आमदन होगी, लेकिन मिनी बजट मंजूर होने से पहले ही हुकूमत ने आवाम पर 115 अरब रुपए के टैक्सेस आयद कर दिए और सिगरेट के ऊपर जो एक्साइज ड्यूटी है उसको भी बढ़ा दिया गया है। बिजली और गैस की कीमतों में भी पहले इजाफा कर दिया गया है और आपसे थोड़ी देर बाद कौमी असम्बली के इजलास में वजीर खजाना इसहाक डार फाइनेंस तरमीमी बिल पेश करेंगे। जी वकास अजीम हमारे साथ ही रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है एडिटर रोही अमजद बुखारी ने। जी अमजद बुखारी, बताइएगा, इतनी महंगाई के बावजूद कीमतों में मजीद इजाफा होगा, क्या ऐसा करना जरूरी है? जी, ये महंगाई में पिसे आवाम के लिए बड़ी बुरी खबर है और लोग पहले ही महंगाई से चीख रहे हैं और बड़ा मुश्किल है जिंदगी गुजारना। तो अब ये अचानक जो है टैक्सेस में इजाफा किया जा रहा है और ये मिनी बजट जो है वो लाया जा रहा है IMF के मुतालबे पर। IMF ने कहा था कि 270 अरब रुपए के तकरीबन नए टैक्स लगाए जाएं, जिससे जाके मामला ठीक होंगे। लेकिन ये बजट अभी जो है असम्बली में पेश होना है, उससे कबल ही गवर्नमेंट ने 115 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगा दिए हैं अवाम पर। तो आज का दिन जो है वो अवाम के लिए मजीद मुश्किलात का दिन है और ये खास तौर पर जो जनरल सेल्स टैक्स है उसको उसकी शरह 17% से बढ़ा के 18% कर दी गई है। तो 1% ये शरह बढ़ने से तकरीबन हर चीज पर GST नाफिज है और इससे हजारों अशिया जो है वो महंगी हो जाएंगी और एक फ्लड आएगा। और खास तौर पर हमारे यहाँ होता ये है कि अगर ये इस पे 1% अगर हमने सेल्स टैक्स का इजाफा किया है तो हमारे दुकानदार ताजर तबका आज खुद जो है इसमें इजाफा कर देगा कीमतों में। और इस वक्त जो है मार्केट में जहाँ जहाँ भी जो भी अशियाएं सर पड़ी होगी तो उन पर खुद ब खुद इजाफा कर दिया जाएगा। इसी तरह गवर्नमेंट ने जो सिगरेट्स हैं उन पर भी फेडरल एक्साइज ड्यूटी में इजाफा कर दी है। तो सिगरेट पीने वाले लोग जाहिर है वो की मुश्किलात का शिकार होंगे और वो चीखते भी रहते हैं कि हुकूमत को हर मरतबा जो है सिगरेट पर ही टैक्स बढ़ाना जो है वो आसान रास्ता नजर आता है, आसान हजर नजर आता है। इसके साथ साथ जो दरामदी टेलीफोन है वो भी महंगे किए जा रहे हैं। हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर जो है सेलुलर फोन अच्छा बनता नहीं है और तकरीबन सारा फोन ही बाहर से आता है। और अब ये कोई अयाशी नहीं है, ये नेसेसिटी होगी, ये जरूरत है मोबाइल फोन। लेकिन मोबाइल फोन दस्तयाब नहीं है मकामी तौर पर और ये बाहर से जो फोन आते हैं वो खरीदने पड़ते हैं। तो ऑलरेडी गवर्नमेंट ने PTA ने इस पे बहुत सारे टैक्सेस लगाए हुए हैं और अब ये मजीद टैक्सेस लगने से ये मोबाइल फोन भी मजीद महंगे होने जा रहे हैं। इसी तरह गाड़ियों पर पहले ही बहुत ज्यादा टैक्सेस हैं तो लग्जरी आइटम्स पर मजीद टैक्सेस लगाए जा रहे हैं। लेकिन ये अभी 115 अरब रुपए का जो एक मनी बजट से कबल एक बजट आ गया और एक टैक्सेस का तूफान आ गया, उससे लोग शदीद मुतासर होंगे। इसकी मंजूरी 115 अरब रुपए के टैक्सेस लगाने की मंजूरी वफाकी काबीना ने दे दी है और वफाकी काबीना की इस मंजूरी के बाद ये जैसे ही खबर पासान होती है मार्केट में जहाँ भी चीजें पड़ी होती हैं वो खुद बहुत महंगी हो जाती हैं। आवाम पहले ही महंगाई की चक्की में पिसे हुए थे और रो पीट रहे थे, कुर्ला रहे थे, लेकिन अब जो है ये अचानक महंगाई बढ़ गई और एक तूफान सा नजर आ रहा है। और अभी जो है तेल की कीमतों के हवाले से भी लोगों के अंदर बड़े खदशात हैं। तो ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान के जो लोग हैं जो पहले ही बड़ी मुश्किल का शिकार हैं और तकरीबन 35% तक जो है इन्फ्लेशन शरह हमारी पहुंच गई है। तो उसमें हम अब देख रहे हैं कि अवाम की मुश्किलात में मजीद इजाफा होगा और ख़ास तौर पर जो गरीब तबका है, पहले ही हमारे यहाँ जो पिछले सालों में कोरोना की सूरत हाल पैदा हुई, फिर हमारी ज़राअत में बड़ा स्ट्रेस आया और लोगों की आमदनी कम हुई। तो एक तरफ आमदनी बड़ी तेज़ी से कम हुई है, लोग बड़ी तादाद में बेरोजगार हुए हैं
اور دوسری طرف جو ہے وہ مہنگائی نے بھی ان کے لیے جینا مزید مشکل کر دی ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ آنے والے جو دن ہیں وہ عوام کے لیے مزید مشکلات لائیں گے اور مشکلات کا شکار کریں گے. جی ابھی یہ منی بجٹ جو ہے وہ اسمبلی میں جا رہا ہے، اس میں مزید ٹیکسز کی ڈیٹیل بھی سامنے آ جائیں گی جو منی بجٹ کے ذریعے حکومت عائد کرنا جا رہی ہے. تو ایسا لگ رہا ہے کہ جو عام آدمی کا دکھ ہے اور عام آدمی کے خدشات ہیں وہ یہ ہیں کہ اگر ہم مشکل حالات کا شکار ہیں تو یہ سارے ٹیکسز جو ہے وہاں لگنے چاہیے تھے جو لوگ پیسے دے سکتے تھے، جن کے پاس استطاعت تھی، جن کے پاس ہمت تھی، ان سے ٹیکسز لینے چاہیے تھے. جی گورنمنٹ کو اپنی بیلٹ ٹائٹ کرنی چاہیے تھی، جہاں جہاں حکومت کے پاس وسائل تھے وہاں کمی کرنی چاہیے تھی اور بیلٹ ٹائٹ کر کے وہاں سے وسائل پیدا کیے جاتے. یہ 250-300 ارب روپے اگر پیدا کرنے تھے تو وہاں سے پیدا کیے جاتے، بجائے اس کے کہ پہلے ہی جو لوگ مہنگائی کی چکی میں پسے ہیں ان پر مزید بوجھ ڈال دیا جائے. تو یہ ساری صورتحال سے لوگوں میں ایک پریشانی کی لہر ہے اور آئندہ دنوں میں اس پریشانی میں مزید اضافہ ہوتا نظر آ رہا ہے. جی جی ایڈیٹر روحی امجد بخاری، نمائندہ روحی وقاص عظیم، آپ دونوں ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ دونوں کا بے حد شکریہ. مہنگائی سے تنگ عوام پر بے جا ٹیکسز کی بھرمار. منی بجٹ سے پہلے 115 ارب روپے کے ٹیکسز لگ گئے. ملتان میں صدر چیمبر آف کامرس میاں راشد اقبال کا مزید اس بارے میں کیا کہنا ہے، جانتے ہیں سید زہیب بخاری سے. اچھا بالکل، مہنگائی میں پسی عوام پہ جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر ٹیکسوں کی بھرمار کر دی گئی ہے. منی بجٹ سے پہلے جو ہے وہ 115 ارب کے جو ٹیکسز ہیں وہ لگا دیے گئے ہیں جنرل سیلز ٹیکس میں، اور دیگر ٹیکسز میں جو ہے وہ اضافہ کر دیا گیا ہے. سیلز ٹیکس جو ہے وہ 17 سے بڑھا کے جو ہے وہ 18% تک کر دیا گیا. اس تمام صورتوں پہ بات کریں گے. صدر چیمبر آف کامرس میں راشد اقبال صاحب موجود ہیں. میاں صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ ٹیکسوں کی بھرمار ایک مرتبہ پھر شروع ہو چکی ہے، کیا سمجھتے ہیں کتنا امپیکٹ پڑے گا اس پہ انڈسٹری پہ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتظار تھا کہ کب یہ ٹیکس لگتے ہیں، کیونکہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو مذاکرات ہوئے ہیں اور ان میں یہی ساری چیزیں طے ہوئی تھیں حکومت کے ساتھ کہ حکومت یہ 200 ارب روپے کے ٹیکس لگائے گی. اور آپ کے علم میں ہی ہے کہ آئی ایم ایف کی ٹیم واپس چلی گئی ہے اور انہوں نے اب یہی کہا تھا کہ حکومت اب اس کے اوپر امپلیمنٹ کرے اور پھر ہم ورچوئل اجلاس کریں گے اور اس کے بعد ہم رپورٹ بنا کے اپنے ڈائریکٹرز کو دیں گے، جنہوں نے پھر اصل میں ہمارے جو ہمیں قرض ملنا ہے اس کو منظور کرنا ہے. تو اب یہ امپلیمنٹیشن کیا ہے حکومت نے اپنی طرف سے. تو پہلے تو میرا خیال ہے کہ آرڈیننس کے ذریعے نافذ کرنے کی کوشش کی تھی، مگر وہ صدر صاحب کے انکار کے بعد اب سینٹ کا اور پارلیمنٹ کا آج مشترکہ اجلاس ہو رہا ہے. امید ہے اس میں یہ بل پاس ہو جائے گا. یہ 200 ارب روپے کے ٹیکس نئے لگائے جا رہے ہیں، مختلف مدوں میں ہیں. اور اس میں سیل ٹیکس سب سے پہلے تو اہم تو وہی ہے کہ 17 سے 18% ہو گیا، اور پھر اس کے علاوہ نان فائلرز کے اوپر کچھ ٹیکس لگائے جا رہے ہیں، کچھ فیڈرل ڈیوٹیاں بڑھائی جا رہی ہیں، اور امپورٹ کے اوپر بھی فلڈ لیوی بھی لگائی جا رہی ہے. تو یہ 200 ارب روپے اکٹھے کرنے کے لیے یہ حکومت نے اتنا بوجھ غریب لوگوں کے اوپر ڈال دیا. امپیکٹ ہے گا. چیمبر آف کامرس ملتان کے عہدیداران ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ایک ظالمانہ فیصلہ اور اس کا جو امپیکٹ ہے وہ براہ راست عوام پر پہنچے گا، اور حکومت کو جو ہے وہ یہ جو ٹیکسز ہیں وہ اپنے اوپر امپلیمنٹ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جو ہے وہ عوام کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ خاصا ریلیف فراہم کرنا چاہیے. جی سید زہیب بخاری، بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. ملتان کے بعد رخ کرتے ہیں بہاولپور کا. مہنگائی کی چکی میں پسے عوام پر مزید بوجھ ڈالنے کی تیاریاں. سابق صدر بہاولپور چیمبر آف کامرس اعجاز ناظم کا کیا کہنا ہے، ہم اس بارے میں بتا رہے ہیں آپ کو. مہنگائی کی چکی میں پسے عوام پر مزید بوجھ ڈالنے کی تیاریاں. سابق صدر بہاولپور چیمبر آف کامرس اعجاز ناظم کا کیا کہنا ہے، آئیے آپ کو سنواتے ہیں. یہ جو سیل ٹیکس انہوں نے انکریز کیا ہے یہ اکراس دا بورڈ اب انکریز ہو گیا ہے، صرف سگریٹ پہ نہیں، ہر چیز پہ. اس میں گھی بھی آ گیا، اس میں کاٹن بھی آ گئی، فیبرک بھی آ گیا، ہر چیز اکراس دا بورڈ. انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن ایشو کر دیا کہ جہاں پہ 17% سیل ٹیکس لگتا تھا وہ اب 18 کر دیا. مہنگائی کا بہت بڑا طوفان آئے گا. انڈسٹریلسٹ بھی، کیونکہ جو انہوں نے ورکنگ 17% کے حساب سے کی ہوگی، ناؤ دے ہیو ٹو پے 18%، ان پہ بھی کرائسس آئے گا. لیکن یہ سارے کا سارا جو برڈن ہے یہ آنورڈ جو ہے وہ کنزیومر پہ شفٹ ہوگا. تو اس سے ایک بہت بڑا اس وقت میں جس وقت الیکٹریسٹی ان پٹ کاسٹ اپروکسیمیٹلی ہر چیز انکریز ہو رہی ہے، اور اس کے ساتھ اگر یہ ان پٹ ٹیکس جو ٹیکس ہے یہ بھی انکریز ہوتا ہے تو اس سے ایک مہنگائی کا ہر چیز پہ اثر.
टैक्सों का एक और रेला। मिनी बजट से पहले 115 अरब रुपए के टैक्सेस लग गए। जनरल सेल्स टैक्सेस का रेट बढ़ा दिया गया। ली की साबिक रुकन कौमी असम्बली शेख रशीद रोही से गुफ्तगू में कहना है, साबिका हुकूमत की नाअहली का खमियाजा मौजूद हुकूमत भुगत रही है। मजीद उनका क्या कहना है, जानते हैं जुनेद अनवर से। जी बिल्कुल, महंगाई से तंग आवाम के लिए मुश्किलात में इजाफा। मिनी बजट से पहले जो है वो टैक्सेस में इजाफा हो गया। 115 अरब रुपए के जो नए टैक्स हैं वो लग गए हैं। इस हवाले से मुस्लिम लीग नून का क्या मौक़िफ़ है? सर, डिविजनल जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून शेख तारिक रशीद हमारे मौजूद से बात करेंगे। इसमें मैं यही गुजारिश करूंगा, ये जो नए टैक्सेस या मिनी बजट आ रहा है, ये कोई मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के ये वो नहीं है फैसले कि जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। ये उसकी बाकियात है कि जो पिछले हुकूमत में जो इमरान खान की हुकूमत थी उसमें जो उन्होंने कर्जे लिए थे और जो IMF से माहिदे किए थे और जो सारा किया था, वो आज हमें भुगतना पड़ रहा है। हमें क्या, पूरे पाकिस्तान को वो भुगतने पड़ रही है चीज़। उसने जिस बेदर्दी से जो कर्जे लेके और जो लुटाए थे, आज IMF जो है वो हम इस दहाने पे आ गए हैं कि हम बड़ी मुश्किल से दिवालिया होने से बचे हैं। अगर हम वो चीज़ पूरा नहीं करते तो पता नहीं इस मुल्क के अंदर जो है, अल्लाह ना करे कि क्या हालात पैदा हों। और शर्म आती है ये कहते हुए कि किसी मुल्क का वज़ीर आज़म, साबका वज़ीर आज़म, वो इस अंदाज में इस मुल्क के साथ ये खिलवाड़ करेगा कि जिसका जो है भुगतना आइंदा आने वाली नस्लों को जो गलत फैसले हैं वो भुगतना पड़ रहे हैं। जो टैक्सेस लग रहे हैं वहाँ पे एक आम आदमी को, गरीब आदमी को रिलीफ देने का भी मैं ये समझता हूँ कि लाजमी कोई ना कोई ऐसा चीज़ हुकूमत बनाएगी और देगी हुकूमत को, आम शख्स को, कि उसको इस टैक्सेस से जो है भी रिलीफ मिले। उनका कहना है यकीनी तौर पर उन्हें इस बात का इदराक है कि आवाम की जो माशी सूरत हाल है वो अबतर है और मुस्लिम लीग नून समझती है कि वो आवाम को रिलीफ भी देगी। मगर फ़िलहाल जो है वो साबका हुकूमत की जो उनकी नाकामियाँ थी उसका जो है मुस्लिम लीग नून और आवाम को उसका खमियाजा भुगतना पड़ा। जी जुनेद अनवर, बहुत शुक्रिया आपका। डॉलर की कीमत में उतार चढ़ाव, LCs ना खुलने से अद्वियात की दरामदार शदीद मुतासिर। हार्ट अटैक और फालिज के मरीजों के लिए हाइपरीन इंजेक्शन नागुज़ेर जान बचाने वाली दवा। हाइपरीन की शदीद किल्लत, खून में क्लॉट बनने से रोकने में हाइपरीन इंतहाई मौसर दवा। हाइपरीन का सरकारी अस्पतालों के पास भी स्टॉक कम रह गया। हाइपरीन की दस्तयाबी को यकीनी बनाने के लिए ताहाल कोई ठोस इक़दाम ना हो सके। आपको आगाह कर रहे हैं, डॉलर की कीमत में उतार चढ़ाव, LCs ना खुलने से अद्वियात की दरामदाद शदीद मुतासिर होने लगी। हार्ट अटैक और फालिज के मरीजों के लिए हाइपरीन इंजेक्शन नागज़ीर जान बचाने वाली दो। हाइपरीन की शिद्दत शदीद किल्लत, खून में क्लॉट बनने से रोकने में हाइपरीन इंतहाई मौसर दवा है। हाइपरीन का सरकारी अस्पतालों के पास भी स्टॉक कम रह गया। हाइपरीन की दस्तयाबी को यकीनी बनाने के लिए ताहाल कोई ठोस इक़दाम ना हो सके। डॉलर की कीमत में उतार चढ़ाव, LCs ना खुलने से अद्वियात की दरामदाद शदीद मुतासिर। हार्ट अटैक और फालिज के मरीजों के लिए हाइपरीन इंजेक्शन नागुज़ेर जान बचाने वाली दवा। हाइपरीन की शदीद किल्लत। मजीद तफसीलात जानते हैं जाहिद चौधरी से। जी जाहिद, आगाह कीजिएगा। जी, ये डॉलर की जो बेयकीनी सूरत हाल है उसकी कदर के हवाले से, और LCs बैंक जो है वो नहीं खोल रहे, जिससे बैरून मुल्क से अद्वियात की जो दरामद है वो बुरी तरह से मुतासर हो रही है। और अब जान बचाने वाली जो अद्वियात है शॉर्टेज का सामना करना पड़ रहा है। हेपारिन दवा जो कि जो है वो ब्लड क्लॉटिंग को रोकने के लिए इस्तेमाल होती है, खासतौर पे हार्ट अटैक के साथ आने वाले मरीज, फालिज के साथ आने वाले जो मरीज हैं अस्पतालों में, उनको जो है वो ब्लड क्लॉटिंग से रोकने के लिए जो है ये दवा जो है वो उसके लिए जान बचाने के लिए इस्तेमाल होती है। लेकिन इस वक्त हेपारिन की जो है वो शदीद किल्लत का सामना करना पड़ रहा है। सरकारी अस्पतालों में भी इसका स्टॉक या तो अब खत्म होने के करीब है या बहुत महदूद स्टॉक जो है वो इस वक्त मैसर है, जो कि आने वाले दिनों में जो है वो बड़ी एक वर्स्ट जो है वो सूरत हाल का सामना इससे करना पड़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर में इस वक्त जो है वो शॉर्टेज का, एक्यूट शॉर्टेज का जो सामना करना पड़ रहा है हेपारिन इंजेक्शन का। और ये इंजेक्शन ना मिलने की वजह से जो मरीज हैं जो खासतौर पे हार्ट अटैक के साथ, सिवियर हार्ट अटैक के साथ, एंजाइना के साथ, फॉलिज के साथ आते हैं और उनको ब्लड क्लॉटिंग जो है, एंटी ब्लड क्लॉटिंग जो है वो उनको जो है वो ट्रीटमेंट की जरूरत होती है।
ان کے علاج میں جو ہے وہ بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور ان کی صحت جو ہے وہ انڈینجر ہوگی اس جو ہے وہ صورتحال کے مزید پرسسٹ کرنے سے۔ کے لیے بہت شکریہ زاہد چودھری آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ ڈیرہ غازی خان میں میپکو نجکاری کے خلاف ملازمین سراپا احتجاج میں میپکو ملازمین بڑی تعداد میں شریک اور پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکر یونین کے عہدیداران بھی شریک۔ ملازمین کی جانب سے نجکاری کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی۔ عاشر اشفاق ہمیں اپڈیٹ کریں گے۔ جی بالکل، ڈیرہ غازی خان میں میپکو نجکاری کے خلاف میپکو ملازمین کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے، شدید نعرے بازی بھی کی گئی ہے۔ مظاہرین یہاں پر موجود ہیں، بات کرتے ہیں ان سے، بات کرتے ہیں کیا کہنا چاہیں گے، کیا مطالبات ہیں آپ کے احتجاج کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج خان خورشید احمد خان کی کال پر پورے پاکستان کی طرح سرکل ڈیرہ غازی خان میں رجحان سے بہوا تک ہمارا یہ احتجاج نجکاری کے خلاف، پرائیویٹائزیشن، فیڈروں کے آؤٹ سورسنگ، سٹاف کی کمی، ان کی بھرتی کے لیے ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ، پیٹرول کے بے تحاشا اضافے کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے۔ ہمارا گورنمنٹ اور حکومت وقت سے یہ مطالبہ ہے، مہربانی کر کے نجکاری کے عمل کو ختم کیا جائے۔ جو مزدور دوست اور ملک دوست پالیسی ہے اس کو لاگو کیا جائے اور ہماری یہ پرائیویٹائزیشن کا عمل کو بالکل ختم کیا جائے، اور اسی طرح جو جتنی مہنگائی کی گئی ہے اس کے حساب سے ہماری تنخواہیں بھی بڑھائی جائیں، اور جتنا ہمارا سٹاف کم ہے اس کے مطابق ہمیں سٹاف بھی بھرتی کر کے دیا جائے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ وابڈا ایک کمائی کرنے والا ادارہ ہے، قومی اثاثہ ہے، اس کو مہربانی کر کے فروخت نہ کیا جائے اور اصلاحات لے آئیں، اس کو بچائیں۔ ریڑھ کی ہڈی کو بچایا جاتا ہے، نہ کہ اس کو مزید توڑا جاتا ہے۔ بالکل مطالبہ کیا جا رہا ہے میپکو کی نجکاری جو ہے وہ نہ کی جائے، جبکہ جو ملازمین ہیں ان کی تنخواہیں بڑھائی جائیں اور خصوصی طور کے اوپر جو ملازمین تنخواہیں بڑھائی جائیں۔ عاشر اشفاق بہت شکریہ آپ کا۔ محکمہ بہبود آبادی کے کانٹریکٹر ملازمین سراپا احتجاج، ملازمین کا واجبات اور الاؤنسز جاری نہ کرنے پر احتجاج، ملازمین کا اکاؤنٹس آفیسر کے آڈیٹر پر رشوت طلب کرنے کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ عامر ٹوگر تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفس مظفر گڑھ کے باہر اس وقت موجود ہیں محکمہ پاپولیشن کے جو ڈیلی ویجز ملازمین ہیں، کنٹریکٹ ملازمین ہیں، ان کی جانب سے جو ہے وہ پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے۔ اس احتجاج کی وجہ کیا ہے انہیں سے ذرا اس حوالے سے جانتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں جی، کیوں پروٹیسٹ ہو رہا ہے، روڈ بلاک کیا ہوگا آپ نے؟ جی سر، یہ اصل میں محکمہ بہبود آبادی کے ملازمین کے کنٹریکٹ ایکسٹینشن نہ ہونے کی وجہ سے 4-5 ماہ ان کی تنخواہ بند رہی ہے۔ تو جب ہمارے ڈسٹرکٹ آفس یعنی اکاؤنٹنٹ کی طرف سے جو ہے نا پے ایکٹیو کرنے اور جو ہے نا ان کے جو ہے نا بقایا افجات کو بحال کرنے کی جو ہے نا اکاؤنٹ آفس میں وہ ڈاکومنٹس دیے گئے، تو اس کے بعد یہ جو ہے اکاؤنٹ آفس میں موجود ہمارا جو ایڈیٹر ہے اس نے ہم سے 1 لاکھ روپیہ رشوت بھی لی، اور رشوت لینے کے باوجود اس نے جو ہے نا ان ملازمین کا سالانہ انکریمنٹ بھی بند کر دیا، اور جو ہے نا وہ اسپیشل الاؤنس 2022 وہ بھی بند کر دیا ہے۔ تو اب وہ 2 لاکھ مزید ڈیمانڈ کر رہا ہے۔ اس نے جو ہے نا 2 لاکھ کی ڈیمانڈ کی ہے۔ اس کے بعد میں جو ہے نا یہ اسپیشل الاؤنس اور سالانہ انکریمنٹ چلاؤں گا۔ تو اس لیے یہ ملازمین اب احتجاج کرنے پہ مجبور ہوئے ہیں۔ تو ہماری گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ فوراً اس سہیل ڈوگر کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے اور جو ہے نا ان ملازمین کے مسائل کو حل کیا جائے۔ ملازمین کے مسائل کو حل کیا جائے اور آڈیٹر کے خلاف۔ جی عامر ٹوگر بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ میاں چنو وابڈا نجکاری کے خلاف وابڈا ملازمین سراپا احتجاج، ملازمین نے دفاتر پر تالے لگا کر احتجاجی کیمپ لگایا، ملازمین کا وابڈا نجکاری نامنظوری کے نعرے لگا دیے گئے۔ مزید جانتے ہیں فخر الزمان سے۔ جی فخر بتائیے گا۔ وابڈا آفس میں جہاں پر وابڈا کی نجکاری کے خلاف وابڈا ملازمین جو ہیں ایک بار پھر سے جو ہے وہ سراپا احتجاج ہے۔ ملازمین نے جو ہے دفاتر پر تالہ بندی کر کے احتجاجی کیمپ لگایا ہوا ہے۔ اسی پر بات کریں گے ہائیڈرو الیکٹرک یونین کے چیئرمین شرافت علی سے، ان سے جانیں گے سر بتائیے گا، پہلے بھی احتجاج کیا گیا تھا نجکاری کے خلاف اور رکوایا گیا تھی نجکاری اس کی، اور آج پھر آپ جو ہے ایک بار پھر وابڈا کی نجکاری کے خلاف سراپا احتجاج ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جو پاکستان میں IMF کا ایجنڈا ہے کہ ملکی اداروں کو بھیج دیا جائے اور عوام پہ اس پر بوجھ پڑے، یہ ہم نے اس لیبر نے اس ملک کو چلانے کے لیے، اس محکمے کو چلانے کے لیے قربانیاں دی ہیں،
اور یہ ہم کسی صورت میں بھی اس کو نجکاری نہیں ہونے دینے. اور یہ لیبر کا قتل ہے, ان کا معاشی قتل کیا جا رہا ہے جو کسی صورت میں بھی قبول نہیں ہے. یہ وابڈا واحد ادارہ ہے جو دوسرے محکموں کو بھی کما کے دیتا ہے, اور یہ وابڈا کی وجہ سے یہ حکومتیں چل رہی ہیں. یہ اپنے اونے پونے داموں یہ اپنے ورکروں کو یہ بیچنا چاہتی ہیں. یہ ہم کسی صورت میں بھی قبول نہیں کریں گے اور وابڈا کی نجکاری نہیں ہونے دیں گے. انشاءاللہ ہمیں اس کے لیے ہماری لاشوں سے گزرنا پڑے گا. ہم جس حد تک جانا پڑا ہم جائیں گے. IMF کا ایجنڈا کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ. جی پہلی وابڈا نجکاری کے خلاف جو ہے وہ احتجاج جاری رہے گا اور کسی صورت جو ہے وہ وابڈا کی نجکاری کو جو ہے وہ قبول نہیں کیا جائے گا. جی بہت شکریہ فخر زمان آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے.